صوبائی وزیر حمیدہ وحیدالدین نے ماڈل ٹاؤن اتوار بازار میں خواتین سٹالز کا افتتاح کر دیا۔ پنجاب حکومت خواتین کو روزگار کے مواقع فراہم کرنے کے لیے کوشاں، ایسا کہنا تھا حمیدہ وحیدالدین کا، آپ کو بتائیں گے۔ صوبائی وزیر حمیدہ وحیدالدین نے ماڈل ٹاؤن اتوار بازار میں خواتین سٹالز کا افتتاح کر دیا ہے۔ مزید جانیں گے، سادیہ ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ سادیہ خان، بتائے گا خواتین سٹالز کا افتتاح کیا گیا ہے، کیا کہنا تھا اس موقع پر صوبائی وزیر کا؟ جی بالکل، ایسا ہی ہے۔ صوبائی وزیر برائے ترقیاتی ادارہ برائے خواتین حمیدہ وحیدالدین نے آج ماڈرن ہولڈنگ روڈ میں خواتین کے لیے مخصوص سٹال ہے ان کا باقاعدہ افتتاح کر دیا۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ پنجاب حکومت جو ہے خواتین کو روزگار کے مواقع فراہم کرنے کے سلسلے میں عمل ہے، تو تین بازار ایسے ہیں جہاں پر خواتین کے مخصوص سٹال لگائے ہیں، جن میں شادمان، جوہر ٹاؤن اور ماڈل ان کا بازار ہے۔ اس کے ساتھ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ جلد جو ہے خواتین کے لیے ماڈل بازار کا افتتاح کیا جائے گا، جہاں پر خواتین 6 روز اپنی دکان میں اپنا کاروبار جو ہے اس کو جاری رکھ سکیں گی۔ تو یہاں پر خواتین کافی زیادہ خوش تھی۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ پنجاب حکومت کی جانب سے کیے جانے والے اقدامات جو ہے خوش آئند ہے، خواتین کو مخصوص جگہ دی گئی ہے کہ خواتین پروکار طریقے سے جو ہے اپنا کام اور بزنس جو ہے اس کو بڑھا سکتی ہیں اور کام کر سکتی ہیں۔ جی جی، بہت شکریہ صادق خان، آپ ہمیں آگاہ کر رہی تھی۔ تو یہ ہے کہ یہ کیونکہ میاں شہباز شریف صاحب جو ہمارے چیف منسٹر ہیں، چیف منسٹر پنجاب کی خواہش تھی کہ پورے پنجاب کے اندر جتنے بھی سندے بازار، جمعہ بازار، ماڈل بازار یا رمضان کے مہینے میں جو رمضان بازار لگایا جاتا ہے وہاں خواتین کے لیے ایکسکلوسیو سپیس دیا جائے۔ تو اس حوالے سے ہم نے لاہور سے اس کا آغاز کیا ہے، آپ لوگوں کے سامنے ہیں کہ ماڈل ٹاؤن ایکسٹینشن بازار میں آج سٹال کا افتتاح کیا ہے۔ اسی طرح نیکسٹ سنڈے ہمارا پلان ہے کہ شادمان بازار میں جو سنڈے بازار ہے وہاں نریز چیمبر کی مدد سے سٹال کا انعقاد کیا جا رہا ہے۔ تو اس میڈیا کے فورم پر میں تمام خواتین کو میسیج دینا چاہتی ہوں کہ کیونکہ چیف منسٹر صاحب نے پورے پنجاب کے اندر سنڈے بازار کے اندر لوکل گورنمنٹ ڈپارٹمنٹ کو ہدایت دے دی ہیں کہ خواتین کے لیے سٹال لگانے کے لیے جگہ فراہم کریں، تو میونسپل کمیٹیز، میونسپل کارپوریشن یا جو بھی بازار کے متعلقہ انسٹیٹیوشن ہے ان کے سی او سے رابطہ کریں۔